अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज का प्रोग्राम बहुत ही अहम है। वो इसलिए कि मेरे साथ जो बात करने के लिए जो पाकिस्तान के हालात पे गुफ्तगू करेंगे वो राना जी शान साहब हैं। हाई कोर्ट के एडवोकेट हैं, एलएलएम, और माहिर हैं कानूनी तौर पे, आजकल स्पेन में हैं। तो जो पाकिस्तान में अदालती बहरान पैदा हुआ है उसके ऊपर कुछ गुफ्तगू करेंगे, और जो सुप्रीम कोर्ट में मुबारक सानी साहब का चल रहा है केस वगैरह, उसके ऊपर गुफ्तगू करेंगे। और एक वकील से बढ़कर कोई ऐसी बात नहीं हो सकती जो सारी चीज़ें जानते हों। इसलिए हमारे प्रोग्राम को पूरा देखिएगा, और अगर कोई कमेंट्स करना चाहते हैं, कोई तबसरा करना चाहते हैं, तो ज़रूर हमारा प्लेटफार्म इस्तेमाल करें। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। नसीर साहब, क्या हाल है? ठीक ठाक है? अल्हम्दुलिल्लाह। मैंने दोस्तों को कह दिया है कि आज का प्रोग्राम अहम है, क्योंकि राना साहब मेरे साथ होंगे काफ़ी दिनों के बाद। राना साहब माशाल्लाह, आप शोबा वकालत से ताल्लुक़ है आपका, लेकिन पाकिस्तान में जो अदालती निज़ाम है, अब दुनिया भर में कहते हैं कि ज़मीन बोस हो चुका है पाकिस्तान का अदालती निज़ाम, क्योंकि उसमें किसी अदारों का कहते हैं दखल अंदाजी हो जाती है। हमने बीबीसी की रिपोर्ट भी देखी, या खबरें खबरें होती हैं। तो बताइएगा कि पाकिस्तानी अदालती निज़ाम आगे था ही आखिरी नंबरों पे, तो ये 6 जजेस उठ खड़े हुए हैं। बताइएगा इस बारे में दोस्तों को। हो सकता है ये 2 प्रोग्राम हमें करने पड़े आपसे। जी। जी, आपको इल्म है कि पाकिस्तान में जो अदालती मामला चल रहे हैं वो काफी अरसा से हमको जो है ना उनमें काफी खलल नजर आ रहा है, जिसकी वजह से हम उनको आम इस्लाह में बोलते हैं अदालती बहरान पैदा हो गया है। जी। वैसे तो हकीकत में पाकिस्तान में हर तरफ ही हर किस्म का क्राइसिस का शिकार है पाकिस्तान। जी। लेकिन जो अदालत एक रियासत का एक अहम पिलर है, सतून है अदलिया, जी। तो उधर उसमें एक बहरान या उसमें एक बेचैनी की कैफियत पैदा होना एक रियासत के लिए लम्हा फिक्रिया है। जी। तो जैसा कि आपके सामने इन 6 जजिस साहबान ने जो इकदाम उठाया है, हम्म। वो एक बहुत दर्दनाक और एक बहुत अहम मोड़ पे जो है ना वो पाकिस्तान जो है ना इस वक्त खड़ा है। पूरी दुनिया की नजरें हम्म। इस अहम इकदाम की तरफ है कि पाकिस्तान में क्या हो रहा है। जी। लेकिन इनके इकदाम की वजह से हम इस चीज पे काफी हद तक पहुंच चुके हैं, अंदाजा लगा सकते हैं कि ये मामलात काफी देर से पाकिस्तान में चल रहे थे, जी। जो कि अब आस्ता आस्ता एक्सपोज हो रहे हैं, जी। जिसकी वजह से उन्होंने जो है ना ये कदम उठाया है, जी। जिसके अगेंस्ट हुकूमत ने एक जो है ना वो इंक्वायरी कमीशन तश्कील दिया है, हम्म। जिसमें पाकिस्तान आला अदलिया के चीफ जस्टिस साहब का जनाब तसद्दुक हुसैन जिलानी जो है ना उसकी जो है ना वो इंक्वायरी करेंगे, जी। फिर वो रिपोर्ट पेश हो करेंगे, वो पब्लिश होगी। तो मैं इधर आपको बताता चलूं, ये जो जनाब जस्टिस रिटायर तसद्दुक हुसैन जिलानी साहब हैं, ये पाकिस्तान में चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान साल 2013 और 2014 अच्छा। में मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की गवर्नमेंट में ये चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान रह चुके हैं, ठीक। जिनको ये अब जिम्मेदारी सौंपी गई है कि वो तमाम मामलात की इंक्वायरी करें और अवाम को हकायक के मतलब आगाह करें कि अंदरूनी कहानी क्या है। क्योंकि जिन चीफ जस्टिस का आपने नाम लिया है, तो ये तो एक जुर्रतमंदाना फैसले करते रहे हैं। तो खबरों में ये आ रहा है, हमने सुना है अभी, कि ये इन्होंने अकलीतों की आवाज भी उठाई। तो एक दो वाकयात इनका बताइएगा, और क्या देख रहे हैं कि अब ये मसला कुछ हल कर सकते हैं जी। जी, ये बहुत आला पाए के जो है ना चीफ जस्टिस रहे हैं। इनके दौर में जो भी फैसला जात होते रहे हैं किसी भी किस्म के, वो जो है ना अदालती तारीख में एक नुमाया मकाम रखते हैं। अच्छा। बल्कि मैं इधर आपको बताता चलूं, इनके जो फैसला जात हैं वो जज जिनकी जो भी जजमेंट है, जी। वो एक अथॉरिटी है, वो एक कोड है। अच्छा। वो उनकी वजह से काफी मामला बाद में भी मुल्क में रूनमा होते रहे हैं, जिसकी बेस पर लोगों को रिलीफ मिलता रहा है। अच्छा। जो आपने अकलीती माइनॉरिटी
کی بات کی ہے، پسے طبقے کی بات کی ہے جو مختلف پریشانی اور مسائل کا شکار رہے ہیں کافی عرصہ سے پاکستان میں، اور موجودہ بھی ان کی پوزیشن کوئی بہتر نظر نہیں آ رہی، تو اس کے بارے میں بھی انہوں نے بہت اہم فیصلے کیے ہیں جس کی وجہ سے ان کو کافی ریلیف ملا ہے، جو ہے نا خاص کر اقلیتی عبادت گاہوں کی حفاظت اور ان کی سیکیورٹی اور ان کی تعمیرات کے متعلق ان کے اقدامات قابل تعریف رہے ہیں، کیونکہ یہ مظلوم طبقے کی آواز بن کے ابھرے تھے، تو انہوں نے جماعت احمدیہ کے متعلق بھی جو درخواست گئی تھی اس کے اوپر بھی فیصلے کیے، تو گو کے بعد میں کچھ ایسے حالات ہوئے، من وان باتیں نہیں مانی گئیں، بلکہ آج تک ہم دیکھ رہے ہیں پچھلے سال بھی اس سال بھی کہ وہاں جماعت احمدیہ کی جو مساجد ہیں ان کو نقصان پہنچایا جاتا ہے، تو کیا وجہ بنی ہے؟ اور اس کیس کے بارے میں تھوڑا سا ناظرین کو بتائیے گا کہ یہ محترم تصدق حسین جیلانی صاحب کا یہ کیا واقعہ ہوا تھا؟ جی ان کا جو تھا نا پاکستان میں ایک جو ہے نا آپ کو پتا ہے افراتفری و انتشار کی لہر جو ہے نا ہر دور میں جو ہے نا وہ پیدا کی جاتی ہے، مذہبی کارڈ استعمال کیا جاتا ہے، کچھ مذہبی گروہوں کی طرف سے، کچھ سیاسی پارٹیوں کی طرف سے جو ہے نا وہ مذہبی کارڈ استعمال کرتے ہیں جس کی وجہ سے وہ اپنی دکانداری چمکانے کے لیے اور اپنے آپ کو پروموٹ کرنے کے لیے اس کارڈ کا سہارا لیتے ہیں، جس کی وجہ سے خاص کر ان کا سافٹ ٹارگٹ ہوتا ہے احمدیہ کمیونٹی، اس کو کسی نہ کسی طرح سے ہراساں کیا جائے، اس کو کسی نہ کسی طرح سے ٹارگٹ کیا جائے، تو وہ اس دور میں بھی یہ چلا تھا کہ مذہبی عبادت گاہیں جو ہے احمدیہ کمیونٹی کی، ان کو جو ہے نا ان کو کس طرح کا ہونا چاہیے، ان کی جو ہے نا تعمیرات کی جانی چاہیے نہ کی جانی چاہیے، ان کو ڈیمولش کیا جانا چاہیے نہ کیا جانا چاہیے، اس طرح کے معاملات چلتے رہے ہیں، جس پر انہوں نے ایک تفصیلی فیصلہ جو ہے نا وہ جاری کیا تھا، اس پر انہوں نے یہ بتایا تھا کہ جو آرڈیننس امتناع قادیانیت آرڈیننس 1984 میں جاری ہوا تھا، اس سے پہلے کی جو بھی عبادت گاہیں ہیں احمدیہ جماعت کی، ان کو ڈیمولش نہیں کیا جا سکتا، ان کی تعمیر طرز پر کسی قسم کا کسی کو اعتراض نہیں ہونا چاہیے، ہاں اس کے بعد آرڈیننس کے بعد اس طرح کی کوئی تعمیر ہوتی ہے تو اس کا جو ہے نا اس کو قانون کی نظر میں دیکھا جا سکتا ہے، لیکن اس سے پہلے کی کسی عبادت گاہ کو ڈیمولش نہیں کیا جا سکتا، اس میں کسی قسم کی چھیڑ چھاڑ نہیں کی جا سکتی، لیکن پھر اس وقت میں تو یہ کافی حد تک اس میں جو ہے نا پہلے ایک روک پیدا ہو گئی تھی، قانونی جو ہے نا تحفظ حاصل ہو گیا تھا، لیکن اس کے بعد پھر جو ہے نا اب موجودہ حالیہ دور آپ کے سامنے ہے کہ وہ جو ان کا فیصلہ تھا اس کی کوئی اہمیت نہ رہی، اس کے بعد ایک پریشر گروپ جو ہے نا جس کے آگے گورنمنٹ بھی اور تمام ریاستی ادارے بھی بے بس ہمیں نظر آتے ہیں، وہ انہوں نے گھٹنے ٹیکے ہوئے ہیں، ان کے پریشر کو برداشت نہ کرتے ہوئے انہوں نے کافی زیادہ احمدیہ کمیونٹی کی عبادت گاہوں کو نقصان پہنچایا ہے اور ان کے جذبات کو مجروح کیا ہے۔ جس طرح آپ نے کہا کہ ان کے جو فیصلے ہیں سنہری حروف میں لکھے جا سکیں گے جائیں گے، تو ناظرین کیونکہ پروگرام ہم دو کریں گے اس کے موضوع پہ، تو انہوں نے پھر دوسری کمیونٹی ہندی کمیونٹی اور عیسائی کمیونٹی سکھ کمیونٹی کا بھی ساتھ دیا، جو قانون کہتا ہے ان کو حقوق دلوائے۔ جی بالکل، ان کا جو ہے نا ان کی جو بھی اقدامات رہے ہیں اپنے اس دور میں، یہ جدھر بھی تعینات رہے ہیں انہوں نے جو بھی فیصلے کیے ہیں، انہوں نے غریب اور طبقہ پسا طبقہ جو ہے نا مظلوم طبقہ اس کی جو ہے نا آواز کو بلند کیا ہے اور انہوں کو ہر طرح سے جو ہے نا ان کو ریلیف دینے کی کوشش کی ہے۔ ناظرین، عالمی شہرت یافتہ جو ہمارے سپریم کورٹ کے ریٹائر چیف جسٹس تصدق حسین جیلانی صاحب کے کندھوں پہ یہ ذمہ داری حکومت نے ڈالی ہے، کیونکہ پروگرام کے اگلے حصے میں پتہ کریں گے کہ ان کے اور کیا کارہائے نمایاں بلند رہے ہیں یا کرتے رہے ہیں، تو ہم مبارک ثانی صاحب کے کیس کے بارے میں بھی اگر موقع ملا تو بات کریں گے، تو دیکھتے ہیں کہ حکومت اب کس طرح یہ معاملے کو حل ہوگا جو 6 ججز کا بحران پیدا ہو گیا۔ ہمارے ساتھ جڑے رہیے، دوسرے پروگرام میں پھر ہم رانا صاحب سے پتہ کریں گے کہ کیا یہ اب کب تک یہ رپورٹ آ سکے گی، تو ہمارے ساتھ جڑے رہیے۔ بہت شکریہ، دوسرے پروگرام تک انتظار کیجیے۔ دوسرے پروگرام میں آپ دیکھیے گا ناظرین، سپریم کورٹ میں مبارک ثانی صاحب کا کیس چل رہا ہے جو عالمی شہرت یافتہ بن گیا ہے، اس کے اوپر ہم بات کریں گے۔